آج کا سوال، وقت ضائع کرنا کیسا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، کبھی کبھی ٹائم پاس کر سکتے ہیں، بی، جب کچھ کام نہ ہو تو ضائع کر سکتے ہیں، سی، وقت ضائع کرنا حرام ہے، ڈی، میری لائف ہے، میں جو چاہے کروں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔